बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चकवाल प्रेस क्लब के लाइव स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल अवाम के हवाले से इंतहाई ख़राब हो चुकी है, क्योंकि इससे पहले लोग बिजली की कीमतों से परेशान थे। और गुज़श्ता रात जिस तरह पेट्रोल बम मारा गया है, तो उसके बाद तो अवाम होशो हवासी हो चुके हैं। 26 रुपये से जायद का इजाफा पेट्रोल की कीमतों में और 17 रुपये से जायद का इजाफा डीजल की कीमत में किया गया है। और अब पेट्रोल 231 रुपये से ज्यादा का हो चुका है, जबकि 331 रुपये से जायद का पेट्रोल हो चुका है और डीजल की कीमत भी 329 रुपये है। अब आने वाले दिनों में महंगाई का तूफान किस तरह मजीद आवाम को अपनी लपेट में लेगा, यही लाइव स्टूडियो में हम डिस्कस करेंगे और गुफ्तगू का आगाज करते हैं। चेयरमैन प्रेस क्लब सीनियर सहाफ़ी ख्वाजा बाबर सलीम थे। खाई साहब, निगरानों ने जो रिलीफ देना था वो किधर गया? बाजी, ये बड़ी बदबख्ती है। ये बस वही कहते हैं ना, कोई गुनाह है इतने ज्यादा है कि भाई पूरे ही नहीं होने पा रहे। और हम इधर बड़े कह रहे थे कि चलो ये पीडीएम वाले, आप देखो ना, ये एक मुल्क आलमिया है। अब हम ये कह रहे हैं कि पीडीएम वाले बाल हैं, कम से कम कोई दबाव तो था ना, कोई वो वोट बैंक का आया हो रहा है तो कोई इकदाद कर रहे हैं, तो मतलब अवाम का प्रेशर वोट लेने हैं, इलेक्शन है, तो अब तो इनको तो पूछने वाला ही कोई नहीं है ना। तो ये हम ये कह रहे थे कि भाई अब जब भी इधर कोई भी इधर हमने देखा 38 सालों में, इधर कोई भी इधर कोई अगर पकड़ा गया, कोई रिश्वतखोर पकड़ा गया, कोई माफिया का पकड़ा गया, तो ये हमारे मुंतखब अवामी नुमाइंदे सबसे पहले उनके सिफारशी होकर तो बीच में मतलब अमल, तो कई दफा देखा हमने, ओ जी उधर टेलीफोन आ गया, उधर बंदे पहुंच गए, मतलब मामला। तो अब हमें ये तो थी कि भाई ये जब सारे फारग हो गए हैं, कोई कौमी असम्बली फारग है, वजीर मुशीर कोई नहीं है, MNA MPA कोई नहीं है, तो अब ये कम से कम निगरानों पे ये प्रेशर नहीं होगा। मगर ये आप ये अभी जो पेट्रोल बम और अभी बिजली बम और अभी नजर आ रहा है कि ये अभी पता नहीं कितने बम और, तो बहरहाल ये अवाम का बिल्कुल ये पैमाना, ये आप देख लें, बहुत जबरदस्त मामला चल रहे थे 2007 में। और ऐसे लग रहा था कि ये वो परवेज लाई साहब कह रहे थे कि हम इनको जनरल परवेज मुशर्रफ को वर्दी में 10 बार हम उनको ये सदर पाकिस्तान मुंतखब करेंगे, तो ये तो उधर, तो ये ऐसे मामलात में और ऐसे माहौल में ये 2007 में पता ही नहीं था, बिल्कुल में यकीन ही नहीं था कि मतलब है कि ये कोई मामला आज ये सटा बदलेंगे, अगला भी दौर उसी तरह ही आज पाज। मगर एकदम वो कहते हैं इफ्तिखार चौधरी चीफ जस्टिस की एक ना ने सारा माहौल बदल दिया ना, तो एक अलामत के तौर पर सामने आया ना। तो बहरहाल अभी ये जो माहौल पैदा हो रहा है उसमें ये बताने की जरूरत नहीं ये किया या ये किया, ये कानून कुदरत है। जब आप हर चीज का अमल और रद्द अमल, तो आप इतना जब दबाएंगे तो ये यकीनी तौर पर उसका रद्द अमल, ये साइंस भी कह रही है, कानून कुदरत भी कह रहा है। तो बहरहाल ये अभी जो हालात हैं, मेरा नहीं ख्याल कि ये आने वाले दिनों में अगर इसका शदीद रद्दअमल आया तो ये बड़ी नाखुशगवार सूरत होगी। ठीक है जी, बड़ी नाखुशगवार सूरत पैदा हो सकती है, लेकिन फिर वक्त तो कीमतें हैं, हर चीज़ की कीमतें हैं, वो बढ़ रही हैं और मजीद खदशा है कि ये बढ़ती रहेंगी। लाइव स्टूडियो में सीनियर सहाफ़ी ख्वाजा दानियाल सलीम मौजूद है। खाई साहब, आए रोज बम वो फोड़े जा रहे हैं, कभी बिजली बम है, पेट्रोल बम है, महंगाई बम है, कभी चीनी का बम है, ये जो बमबारी हो रही है अवाम इसमें कैसे देखें जी, ये बमबारी अभी इन्होंने एक नया ट्रेंड शुरू कर दिया है निगरानों के दौर में कि छोटे पटवारी को 10,000 रुपया बरामद हो रहा है, 5,000 के नोटों की वीडियो बना के साइन हुआ है, मैं उसको पकड़ लिया। अभी उस कचहरी के गेट पे ASI वर्दी में जो है ना वो पकड़ा गया है, वो 5,000 नोट के उस पर दस्तखत हुए हुए। अब 5 खरब रुपया जिसने खाया हुआ है, जिसने ऑस्ट्रेलिया में अपना जजीरा बनाया हुआ है, पापा जोन्स की फ्रेंचाइज अमेरिका में जो है ना वो ली हुई है, इसी तरह मतलब जो फ्लैट हैं इधर पॉश एरिया में इंग्लैंड के, वो लंदन में वो लिए हुए हैं, खरबों रुपया खाया हुआ है, उस पर कोई हाथ नहीं डालता। मस्कीन ASI का 10,000 रुपये का 5,000 के नोट पे साइन करके पकड़ के, ये कुछ तरीका मतलब दुरुस्त नहीं है। जब तक आप खरबों रुपए के नोटों वाले खाए हुओं पे हाथ नहीं आप डालेंगे, इस मुल्क का जो है ना वो निज़ाम मतलब दुरुस्त नहीं होने वाला है। ये आपको हम बार बार कह रहे हैं कि जब तक इसमें कुछ तब्दीली नहीं लाई जाएगी, मुस्बत नहीं लाई जाएगी,
یہ دیکھیں جی ہم کہہ رہے ہیں کہ جو پیچھے ایک حساس ادارہ جو ایک کام کر رہا ہے، جو اس کو چلا رہا ہے، 70 سال سے چلا رہا ہے، وہ سامنے آ جائے، خود سامنے آ کے اس کو درست کر دے جو ہے نا معاملات کو. یہ جو کھایا پیا ایک وہ کل ایسی کہہ رہا تھا جی کسی کو محلے میں ایک بار بجلی چوری کے FIR میں پکڑا گیا تو 5000 بندہ اسے ڈرے گا دیکھ کے کہ محلے والے دیکھیں گے یہ بجلی چوری میں پکڑا گیا تو بجلی چوری کا وہ سوچے گا بھی نہیں. تو اسی طرح جب آپ کسی کو پکڑ کے کسی چوک میں ٹونگیں گے خربوں روپیہ جس نے کھایا ہوا ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس ملک کا ایک پائی بھی کھانے سے وہ جو ہے نا وہ ڈرے گا، خوف کھائے گا. اور یہ جو مہنگائی اور یہ جو ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں مختصر سی کہ ادھر ایران میں 15 روپے کا مطلب لیٹر آپ کو مل رہا ہے. بھائی وہ کیوں نہیں آپ پائپ لائنوں سے لے آتے؟ وہ کنٹینروں کی بھی آپ کو ضرورت نہیں ہے، پائپ لائن سے لے آئیں، 15 پہ 100 روپے ٹیکس لگا دیں، گورنمنٹ لگا دے، 155 روپے کا دیتے بھائی میرے، ابھی 330 کا آپ مطلب بتا رہے ہیں. آپ کے قریب چل رہے ہیں، سمگلنگ ہو رہی ہے، خربوں روپے کی سمگلنگ ہو رہی ہے، ادارے اس میں ملوث ہیں. آپ کے PSO کے کنٹینر ایرانی آئل بھر کے جو ہے نا غیر قانونی لے کے آتے ہیں اور پمپوں پہ دیتے ہیں. یہ اس ملک کا مطلب نظام ہے، اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے. جی لائیو اسٹوڈیو میں سینئر صحافی راجہ افتخار موجود ہیں. راجہ صاحب، پیٹرول کی قیمت میں جس طرح 26 روپے اضافہ دیا گیا ہے اور ملک میں ہو کا عالم، ایسا لگتا ہے کہ کوئی قبرستان ہے، کسی طرف سے کوئی احتجاج نہیں. یہ کیا معاملہ ہے؟ شکریہ میر صاحب. احتجاج کی سخت عوام میں ختم ہو چکی ہے اور عوام کی جو پہلے بڑی مشکل سے گزر اوقات کرتی ہے، انہیں یہ ہر وقت خوف اور ان پہ مسلط ہے کہ اگر ہم احتجاج کے لیے باہر نکلے تو قانون سرکار میں مداخلت کی ہم پہ جو پرچہ ہوگا وہ پھر وکیلوں کے فیسیں اور جو آپ کا عدالتی نظام ہے اور جو وہاں پہ جو انصاف مل رہا ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے. تو لوگ اس چیز سے جو ہے وہ خوفزدہ ہیں اور سب کچھ یہ دیکھنے کے باوجود بھی وہ بس کسی معجزے کا انتظار کر رہے ہیں کہ شاید کوئی جس کو وہ ہندی میں کہتے ہیں چمتکار ہو جائے، کسی طرح سے کوئی معجزہ ہو جائے کہ وہ اپنے گھروں میں بھی رہیں، ان کو کوئی ایکسٹرا آرڈینری کوئی کوشش بھی نہ کرنی پڑے، احتجاج بھی نہ کرنا پڑے اور آٹومیٹک ملک کے حالات ٹھیک ہو جائے. آخری بات، کیونکہ آج ٹائم بڑا محدود ہے، کہ یہ گورنمنٹ کے پاس بڑا آسان ایک آگے بھی میں متعدد پروگراموں میں کہہ چکا ہوں کہ بجلی، پیٹرول اور گیس کی قیمتوں میں آئے روز جو اضافہ ہے یہ انہوں نے ایک اس پہ ہاتھ رکھ لیا، کیونکہ ہماری انڈسٹری میر سب بیٹھ چکی ہے، زر مبادلہ کے ذخائر نہیں ہے، معاشی حالت ہماری یہ ہے کہ ہم بالکل لڑکھڑا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، کہ جتنی اب ان کو یہ بالکل یہ کہنا نا جی ہم کہتے ہیں جی ڈیفالٹ سے بچ گئے ہیں. جی ڈیفالٹ وہ جو ان کو 1 ارب 3 ارب ملا تھا، 1 ارب 1.5 2 ارب انہوں نے عیاشیوں میں گاڑیاں نہیں پرچیز کر لی، پھر جو جوں کی تو جیسے سچویشن تھی یہ وہیں پہ آ گئے ہیں. تو یہ جب تک یہ اپنی انڈسٹری کو ٹھیک نہیں کرتے، یہ اپنے زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں، درآمدات جو ہیں، برآمدات جو ہیں، ان پہ توازن برقرار نہیں رکھتے، یہ کتنا یہ سروائیو کریں گے یہ بجلی کا اور پیٹرول کے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ملک کے لیے اور عوام کے لیے بڑی خطرناک سچویشن ہے. ٹھیک ہے جی، خطرناک پوزیشن ہے اور یہ کوپریٹ چلتی دکھائی نہیں دے رہی. لائیو اسٹوڈیو میں تجزیہ کار عبدالخالق درویش موجود ہیں. درویش صاحب، ایک طرف تو پیٹرول، بجلی عوام کے لیے انتہائی مہنگی ہے، ایک طبقہ تو عوام ہے، اور دوسری طرف جو اسٹیک ہولڈر اشرافیہ ہے، خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے لیے یہ ساری چیزیں مفت ہے. تو یہ جو تفریق اور تقسیم ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اس تقسیم کو میں کیسے دیکھتا ہوں کہ دیکھیں ہم آج بھی غلام ہیں. پہلے انگریز کے غلام تھے، آج جو ملک کے اشرافیہ ہے ان کے غلام ہیں. ملک کی اشرافیہ، ہمارے ملک کی اشرافیہ پہلے انگریز کو سرو کیا کرتی تھی. اپنے جو تھے ہم مذہب، اپنی جو ملک و ملت کے لوگ تھے، ان سے غداری کر کے، انگریز سے وفاداری کر کے تو وہاں سے برات لیتے تھے اور پیسے لیتے تھے. تو آج جب کہ اس کے بعد پاکستان کو بن گیا، پاکستان کے تقریباً 80 سال میں ہے جب سے انگریز یہاں سے گیا ہے، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے بعد جتنے بھی آئے ہیں وہ کیونکہ اسی کلاس سے تھے اور اسی کلاس کو انہوں نے سرو کیا ہے. پاکستان کے اندر بدترین اپارتھائڈ جو ہے سسٹم وہ پاکستان کے اندر رائج ہے، جو اس سے پہلے ساؤتھ افریقہ کے اندر تھا. وہاں پہ کالے گورے کی تفریق تھی اور جو گورے کے حقوق تھے وہ کالے کے نہیں تھے. سارے گورے مل کے جو ہے وہ گویا کے لیبر کیا کرتے تھے، سلیوری کیا کرتے تھے اور گورے کیا کرتے تھے. پاکستان کے اندر اگرچہ ہماری رنگت تو شاید ملتی جلتی ہے، ایک جیسی ہے، لیکن ہمارے ہاں بھی
وہی طبقاتی نظام ہے. اور یہ طبقاتی نظام ہے کہ آپ اگر ملک کے جتنے طبقات ہیں، آپ جس طبقے کو بلانگ کرتے ہیں، آپ جس کیٹیگری سے آپ بلانگ کرتے ہیں، آپ کے بالکل ڈفرنٹ قسم کے جو رولز ہیں اور قوانین ہیں ان کا نفاذ اسی انداز کے اندر ہوتا ہے. پاکستان کے اندر اشرافیہ دنیا میں شاید کوئی اتنی بہترین جگہ ان کے لیے نہیں ہے جتنی پاکستان. لیکن ٹھیک ہے جی، طبقاتی نظام زوروں پر ہے اور مضبوط گرفت ہے اشرافیہ کی. یہی وجہ ہے کہ عام لوگوں کے لیے جو زندگی ہے وہ مشکل سے مشکل تر ہوتی جا رہی ہے. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے